نمد صلی اللہ رسول کریم احماد فوضب اللہ الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں حکیم آصف علی راؤ آج کا جو موضوع ہم ترتیب دینے لگے ہیں چونکہ جب پیشنس کے ساتھ بات ہو رہی ہوتی ہے مختلف حوالوں سے چیزیں پھر سمجھنے کا موقع ملتا ہے پھر نئے نئے آئیڈیاز بھی دماغ میں آتے ہیں تاکہ لوگوں کو سمجھانے کے حوالے سے نئی نئی ڈریکشن دی جا سکے تاکہ لوگوں کو سمجھنے میں آسانی ہو کہ جو انگریز کا نظام ہے وہ انسان کو کس طرح کیپچر کرتا ہے اور کس طرح وہ انسان کو نفسیاتی طور پہ بند کر دیتا ہے ایک بند گلی میں داخل کر دیتا ہے جہاں سے انسان سمجھتا ہے کہ شاید میں سیف زون میں ہوں حقیقت ہوں سیف زون میں نہیں ہوتا بلکہ الٹا وہ نقصان میں جا رہا ہوتا ہے اب یہاں سے آپ اس چیز کو سمجھیے کہ این ایس سی وی ہیپٹیٹس سی کے ریپورٹس جو کروائی ہی جاتی ہیں ان کے بارے میں جو ابحام اور جو غلط فہمیاں پائی ہی جاتی ہیں آج اس کے بارے میں ایک حد تک ہم ایکسپلین کرنے کی کوشش کریں گے اور کوشش کریں گے شورٹ ٹائم uh, کے اندر آپ کو جس حد تک ایکسپلین کیا جا سکے وہ کیا جائے اب یہاں پہ ایک چیز سمجھ لیں کہ ہماری زندگی میں ٹیسٹوں کی اہمیت ایک حد تک ضرور ہے لیکن ایک حد سے آگے uh, ہمارے زندگی میں ٹیسٹ کی اہمیت نہیں رہتی آپ جیسے اگزامپل دیتے ہیں میں اپنی ہی بات کر رہا تھا جب این ٹی ایس سی وی آیا تھا تو اس وقت جسم کے اندر شدید تھکن تھی ہاضمے کے مسائل کا سامنا تھا طبیعت اپسٹ رہتی تھی جب پہلی رپورٹ کروائی گئی وہ بھی میں نے خود رپورٹ کروائی اس رپورٹ کے اندر بھی سب سے اہم بات جو تھی وہ یہ تھی کہ جو رپورٹ کروائی گئی وہ سکریننگ کروائی گئی اس میں یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک چیز آپ کے اندر موجود ہے یا نہیں ہاں یا نہ میں جواب دیا جائے تو اسکریننگ کی ریپورٹ کے اندر جو ریپورٹ انہوں نے پیش کی انہوں نے کہا کہ یہ ہم کنفرم نہیں کر پا رہے ہیں کہ یہ پوزٹیو ہے یا نیگٹیو اس کا ایک اگلا ٹیسٹ ہے الائزہ کا وہ کروانے کے بعد ہی پتہ لگے گا کہ یہ کس کنڈیشن میں ہے جب دوسری رپورٹ اسی بلڈ ٹیسٹ بھیجا گیا اسی سیمپل کو بھیجا گیا اکاڑا اور جب وہاں سے رپورٹ ہو گیا تو انٹی ایس سی وی الائزہ پازیٹیو تھا یعنی اس کی جو نارمل ریشو تھی وہ ذہن میں رکھیے کہ زیرو پوائنٹ زیرو زیرو پوائنٹ یہ ایک نارمل ویلیو تھی Uh, اور اس سے اوپر کی اگر کنڈیشن uh, ہے جیسے 0.300 ہے 0.400 ہے 0.500 ہے یا 550 ہے 600 ہے یا 650 ہے 700 ہے یہ ساری کی ساری بارڈر لائن پازیٹو ہونے کے اندر شامل ہوتی ہیں تو مجھے یاد ہے کہ میری جو پہلے رپورٹ آئی تھی وہ یہ تھی کہ این ٹی ایس سی وی الائزہ آپ کا پہنچ گیا ہے سکس پوائنٹ سوری زیرو پوائنٹ سکس تھری ون پہ یعنی اس کی جو نارمل ویلیو تھی وہ تھی زیرو پوائنٹ ٹو ہنڈر اور میرا جو رپورٹ تھی وہ پہنچ گئی تھی ٹو ہنڈر سے سکس سکس تھری ون پہ یعنی چھ سو اکتیس پہ وہ رپورٹ پہنچ گئی تھی تو باڈر لائن پازیٹیو انہوں نے دے دی اچھا اب اس کے بعد جب میں نے نیکسٹ اگلے مراحل کے لیے رابطہ کیا تو پتہ چلا کہ ریپورٹ اب پی سی آر کروائیں گے تو پتہ لگے گا کہ یہ ایکٹیو ہے یا ایکٹیو نہیں ہے جراثیم آپ کی باڈی کے اندر اب جراثیم ایکٹیو تھے تو باڈی میں پین تھی اب ایکٹیو نہ اگر نہ ہوتے تو جسم میں پین کا نام و نشان نہ ہوتا خیر اگر ہونا تو یہی چاہیے لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے اب ہوتا کیا ہے کہ جب میں نے جب اپنے اپنا رپورٹ کروائی رپورٹ کروانے کے بعد جب بات آئی پی سی آر پہ تو میں نے اس کو انکار کر دیا کروانے سے کیونکہ اصل رپورٹ آپ کی آپ کی سکریننگ اور آپ کا الائزہ ہے اگر آپ کی سکریننگ آپ کا الائزہ نیگٹیو ہو جائے تو آپ کو پی سی آر کی ضرورت نہیں پڑتی اس کی کروانے کا مطلب کوئی نہیں مقصد کوئی نہیں سوائے اس کے کہ اپنے آپ کو الجھائیں آپ کسی بھی چیز کے اندر اب یہاں پہ جو میرا الائزہ نیگٹیو ہوا اب میرا جو الائزہ تھا وہ نیگٹیو ہوا سکس تھری ون سے واپسی وہ آیا زیرو پوائنٹ زیرو نائنٹی ٹو پہ حالانکہ ان کی جو نارمل ویلیو تھی وہ تھی زیرو پوائنٹ ٹو ہنڈرڈ جو اس سے بھی نیچے وہ آ گیا اور نیگٹیو ہو گیا اب سکریننگ بھی نیگٹیو ہو گئی اب یہاں پہ ہمارے معاشرے میں کیا کیا جاتا ہے کہ نہ اسکریننگ کروائی جاتی ہے نہ لائزہ کروایا جاتا ہے اگر کروایا جاتا ہے تو وہ کروانے کے بعد پھر وہ گولیوں کا انجیکشنوں کا جھانسا دے کے اور فکو بنا کے اور پھر پی سی آر کی رپورٹ شو کر دی جاتی ہے کہ اب جراثیم ایکٹیو نہیں رہے اور آپ کی ہیپاڈسی نیگٹیو ہو گئی ہے حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہے آ, اگر وہ جراثیم آپ کے نان ڈیٹیکٹری آ بھی جائیں تو اس سے آپ کو فائدہ ہونے والا کوئی نہیں ہے کیونکہ ایسی صورت میں حصولی طور پر تو یہ ہونا چاہیے قبض ختم ہو جانی چاہیے گیسز کے مسائل ٹھیک ہو جانے چاہیے منہ کا ٹیسٹ ٹھیک ہو جانا چاہیے آ, لیکن ایسا نہیں ہو پاتا بد قسمتی کے ساتھ کیوں نہیں ہو پاتا کیونکہ آپ ایک رپورٹ کے سارے چل رہے ہیں صرف آپ میڈیسن کے اوپر آپ, آپ فوکس کر رہے ہیں لیکن آپ کو اس کی ڈائٹ پلان کے بارے میں کوئی آگاہی نہیں ہے آپ کو یہ نہیں پتہ کہ این ایس وی کیوں پازیٹیو ہوتا ہے اب اکثر لوگوں کا ایسا ہوتا ہے کہ ایس جی او ٹی پی ٹی اس کو ہم لیپرڈ پروفائل کہتے ہیں اس میں ایس جی او ٹی پی ٹی اس کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے لیور کا جو کہ بعض وقت زیادہ آ جاتا ہے اب زیادہ آنے کے پیچھے لازمی نہیں کہ این ٹی ایس سی بھی پوزیٹیو ہو تب یہ پوزیٹیو ہوگا یا زیادہ آئے گا یا بعض وقت یہ ٹائیفائڈ کی صورت میں بھی زیادہ جاتا ہے بعض وقت ٹی بی کی صورت میں بھی زیادہ جاتا ہے تو ہر جگہ پہ دیکھا یہی گیا ہے کہ لیور ہی افیکٹ ہوتا ہے تینوں صورتوں کے اندر اب یہاں پہ ہم ایل ایف ٹی کو دیکھتے ہوئے ہم یہ گردان کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ گرمی بڑھ گئی ہے وجود کے اندر اور ٹھنڈی چیزیں کھانی چاہیے واللہ بالکل ایسا نہیں ایس جی او ٹی پی ٹی بڑھنے کی صورت میں انسان کو ہمیشہ احتیاط کرنی چاہیے کہ لیور فنکشن تو پہلے ہی ڈسٹرب ہے اور اگر آپ اس کے اوپر ڈائیگنوز کرنے میں غلطی کر دیں گے تو یقیناً آپ کا جو فائدہ تو کیا ہوگا آپ کو الٹا آپ کی زندگی میں نقصانات اتنے بڑھ جائیں گے کہ جن کا ازالہ کرنا آپ لوگوں کے لیے ممکن نہیں ہوگا اب یہاں پہ ہمیں این ٹی ایس سی وی اسکریننگ یا الائزہ کے اوپر ہی فوکس کرنا ہے اگر ہم اس کو نیگٹیو کرنا چونکہ میری جو این ٹی ایس سی وی نیگٹیو ہوئی الحمدللہ آج سے چوبیس سال پہلے تو اس وقت سے لے کے آج تک جس میں تھکن کا نام و نشان نہیں گیسز کے مسائل نہیں پہلے موشن لگ جاتا تھا کبھی کونسٹیپیشن ہو جاتی تھی یہ کیا نہیں تھی بالکل غائب ہو چکا سب کچھ اور تھکن تو ایسے جیسے سرے سے وجود ہی نہیں ہے تھکن کا حالانکہ اس وقتوں میں تھکن انتہا سے زیادہ ہوتی تھی لیکن اب اب مختلف کیسز جو سٹڈی کیے گئے ان میں یہی موسٹلی غلطیاں کی گئی کہ اس کو گرمی کا مرض تصور کرتے ہوئے اس کو ہیٹ کا ایک ایک مریض تصور کرتے ہوئے یا تشخیص یہ کی جاتی ہے کہ ہیٹ بڑھ گئی ہے حالانکہ ہیٹ والی کوئی چیز تو کھائی نہیں جا جا رہی اب این ٹی سی وی کے جتنے پیشنٹ ہیں وہ اپنا مشاہدہ کر لیں کہ ان کی زندگی کے اندر آہ کتنی گرم چیزیں شامل رہی ہیں اینٹی ایس ایسی بھی پازیٹیو ہونے سے پہلے کیا وہ کھجور کھایا کرتے تھے کیا وہ انجیر کا استعمال کرتے تھے کیا وہ کاجو کا استعمال کرتے تھے بکرے کا شوربہ پیتے تھے یا کالی مرچوں میں ڈال کے وہ استعمال کرتے تھے زیادہ مقدار میں استعمال کرتے تھے یا وہ دیسی مرغی کا زیادہ استعمال کرتے تھے یا وہ آم زیادہ کھاتے تھے یہاں پہ تو عام ایک بیچارہ رہ جاتا ہے اور اس کے بعد بھی لسی پی کے اس کا بیڑا گھر کر دیا تو سمجھنے کی باتیں ہیں کہ ایسی بذات خود پرابلم پیدا ہوتی ہے وہ خون کے گاڑھا ہونے کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے اور جب تک خون کو پتلا نہ کیا جائے یا جگر کو ایکٹیو نہ کیا جائے اس وقت تک ہم مسائل حل نہیں ہوتے بلکہ ہمارے مسائل الٹے چلے جاتے ہیں لہٰذا کوئی بھی چیز ہے اس کے بارے میں آپ مکمل انفارمیشن رکھیں گے تبھی جا کے ایکسپیریمنٹ کر پائیں گے تبھی جا کے اس کے نتائج لے پائیں گے وہ اچھے یا برے وہ تو بات کی بات ہے لیکن آپ کا پیرامیٹر تو سیٹ ہونا چاہیے کہ آپ نے کرنا کیا ہے جب آپ کو ہی نہیں پتہ ہو کرنا کیا تو آپ ٹھیک کیسے ہو پائیں گے پھر آپ این ٹی ایس سی بی کے کتنے لوگوں کو دیکھتے ہیں پیٹ پانی سے مرتے ہوئے ان کی زندگی ختم ہوتے ہوئے پھر نتائج کیا نکلتے ہیں پھر نتائج کیا نکلتے ہیں نتائج یہ نکلتے ہیں کہ انسان کے لیے زندگی اذیت سے سوا کچھ نہیں ہوتی ڈراپسی پیٹ پانی پڑا اس کے بعد گردے ختم جگر ختم اور انسان کی انموت ہوگی بہت کم لوگ ہوتے ہیں خوش نصیب جو اس کنڈیشن میں پہنچ پاتے کہ وہ لیور ٹرانسپلانٹ کر پائیں اور اس کے لیے بھی کم سے کم بھی ایک ڈیڑھ کروڑ روپیہ پاکستانی اماؤنٹ میں خرچ ہوتا ہے تو خرچ کرنے کے بعد جا کے کچھ کسی حد تک کہا جا سکتا ہے کہ ہاں یہ بندہ شاید سروائیول کیس uh, ہو گیا لیکن اگر سروائیول کیس ہو گیا تو وہ بھی اس صورت میں جب ایک سے ڈیڑھ کروڑ روپیہ خرچ کیا اور ہر انسان کے پاس تو اتنی استاد نہیں تو بہتر نہیں ہے کہ اپنی خوراک کو اچھا رکھا جائے اور اپنی خوراک پہ توجہ دی جائے تاکہ وہ نوبتی نہ آنے پائے ہم نے بعض لوگوں کے جو کیے ہیں کیس ہینڈل کیے ہیں ان کے پیٹ میں پانی پڑے ہوئے تھے ان کو نارمل زندگی میں واپس لے کے آئے تو یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہے اب یہ علیحدہ بات ہے کہ ہم ان چیزوں کو کیپچر نہیں کر پاتے یا ان چیزوں کو ہم ریکارڈ میں نہیں لا پاتے یا ہماری یہ کہہ لیں کہ یہ ہماری نااہلی ہے کہ ہم اس کو ریکارڈ کا حصہ نہیں بنا پاتے کوشش ہوگی کہ نیکسٹ ٹائم کے لیے انشاءاللہ ریکارڈ کا حصہ بنا جائے تاکہ زندگی کو بہتر بنایا جا سکے اور لوگوں کو دکھایا جا سکے کہ زندگی میں اللہ کا بنایا ہوا نظام آج بھی اسی طرح شدومت مت سے کام کر رہا ہے جس جس طرح وہ پہلے کام کرتا تھا اور آج بھی ویسے ہی وہ نتائج دیتا ہے جیسے وہ پہلے نتائج دیتا تھا لیکن اب ہمارے فرق ہے ہماری سوچ میں ہمارے کام کرنے کے انداز میں کیونکہ ہماری زندگی ہائیبرڈ ہو گئی ہے وہ پہلے والی زندگی نہیں رہی نہ اس میں سٹرگل ہے صرف اور صرف آرام ہے آرام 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 جبکہ قائدین کا فرمان ہے کام, کام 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 اور بس کام یہاں پہ ہماری پاکستانی قوم جہاں پہ صرف کر رہی ہے آرام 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 اور صرف آرام اور یہ اس کا نتیجہ ہے کہ انسان کی طبیعت میں سستی چڑچڑاپن کام کرنے کو دل نہ کرنا یہ سب چیزیں تو آلریڈی موجود ہوں گی کہ جب آپ اگیس جائیں گے طب کے اصولوں کے قانون کے خلاف جائیں گے اور خون کو مسلسل گاڑا کریں گے تو یہ نتیجہ ہے یقینا یہی نکلے گا اپنا اپنے دوست اپنے اپنے دوست کا خیال رکھیں ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ ملینہ الا البلاگ المبین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ